بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز, کیسے ہیں آپ سب؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے. آج ایک نئی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں. آج میں آپ کو اپنے کزن کی کوٹھی دکھاؤں گا. یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں کوٹھی کا ویو. یہ سامنے فرنٹ ہے اس کوٹھی کا, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ابھی میں اندر آ گیا ہوں تو یہ گاڑی کا گیریج ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ فرنٹ روم ہے, یہاں کوئی مہمان آ جائے تو ان کو یہاں بٹھاتے ہیں. یہ سیلنگ آپ دیکھ سکتے ہیں, بہت ہی خوبصورت سیلنگ ہوئی ہے. یہ اس کے ساتھ ایک باتھ روم ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ ہال ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ بہت ہی خوبصورت ڈرو ہے, یہ دیکھ سکتے ہیں آپ. اور یہ ایک بیڈ روم ہے نیچے فلور پر, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اور یہ ڈرو ہے اس کے روم میں. اس کے ساتھ یہ باتھ روم ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اور یہ کچن ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اور یہ اوپر سیلنگ کی ہوئی ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اور اب میں آپ کو دوسرا فلور دکھاؤں گا, اس پر چار بیڈ روم ہیں. اور یہ اوپر سیکنڈ فلور پر ہوں میں, یہ ہال ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اور یہ ایک بیڈ روم ہے,
और ये ड्रॉ है, ये आप देख सकते हैं। और ये ऊपर सीलिंग आप देख सकते हैं। और ये एक बेडरूम है, ये आप देख सकते हैं। और ये ऊपर सीलिंग आप देख सकते हैं। और ये ड्रॉ है इस रूम में। ये भी बेडरूम है, ये आप देख सकते हैं। अभी मैं छत पर आया हूँ तो ये आप व्यू देख सकते हैं, बहुत ही प्यारा व्यू है। यहाँ से पूरे टाउन का व्यू है, सेक्टर ए का। वो सामने सेक्टर बी है और उसके साथ सी है वो सामने। ये सामने मस्जिद है, ये आप देख सकते हैं। इसका बहुत ही प्यारा व्यू है।